السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. یہ جو نلکا آپ دیکھ رہے ہیں, this was donated by a brother from the UK for the Esale Sawab for his loved ones in the month of Ramadan. جس وقت نلکے کی کمپلیٹ ویڈیو ہم نے اپنے ڈونرز کو بھیجی, they after watching the video ان کو پتا چلا کہ یہ جو خالی جگہ آپ دیکھ رہے ہیں اس میں ان کو ایک کچن جو ہے وہ تعمیر کر کے دیا جائے, because the family did not have a kitchen at that time. تو الحمدللہ انہوں نے فوراً ہمیں مزید ڈونیشن دی, اور اس ڈونیشن کی وجہ سے الحمدللہ ہم نے ان فیملی کو ایک نیا کچن تعمیر کر کے دیا ہے جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اور یہ ساتھ والا کمرہ, کیونکہ ہمارے پاس سیمنٹ کے کچھ بیگ بچ گئے تھے, تو اس سیمنٹ سے ہم نے ان کے ساتھ والے کمرے کو بھی پلاسٹر کر دیا ہے. سو دس از دا ویو آؤٹ سائڈ, اینڈ یہ کچن کے اندر کا ویو ہے. اینڈ ایز یو کین سی از کوائٹ اسپیشیس الحمدللہ, کیونکہ جگہ ان کے پاس تھی تو ساری جگہ کو ہم نے کور کر دیا ہے. اس طرح کے بے شمار گھر ہیں پاکستان میں جن کو آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے, تو پلیز ہیلپ اس ٹو ہیلپ دا لیس فورچونیٹ. کچن جو ہے یہ تقریباً 400 pounds تک جو ہے یہ تعمیر ہو جاتا ہے. دیر آر نمبر آف فیملیز ود نو کچن, نمبر آف فیملیز ود نو ٹوائلٹ. پلیز ڈونیٹ جنرسلی تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ غربا کی مدد کر سکیں. اینڈ دا ون ہو ایز ڈیفیکلٹی آف ادرس, اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں فرماتا ہے. پلیز شیئر دس ویڈیو ود یور فیملی اینڈ فرینڈس اینڈ ہیلپ اس جنریٹ مور فنڈز سو وی کین سپورٹ مور فیملیز انشاء اللہ. تھینک یو فار واچنگ.